अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। आज हम बात करने जा रहे हैं स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब के हवाले से, और जो सैटर्न की रेट्रोग्रेशन हुई है उस हवाले से। ज़ुहल इस वक्त रुज्जत का शिकार है और ये बुर्ज अकरब के छठे घर में रोनुमा हुआ है, यानी ये जो रेट्रोग्रेशन हुई है वो स्कॉर्पियंस के छठे घर में हुई है। तो इस हवाले से आप लोगों के साथ तफसील से बात करते हैं। उससे पहले मेरी चैनल पर नए नाज़रीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें। आपके छठे घर का ताल्लुक़ स्कॉर्पियंस के आपकी सेहत के साथ होता है और आपकी जो रोज़मर्रा के जो रूटीन के मामलात हैं इसके साथ मंसूब किया जाता है आपके छठे घर को। और आपके छठे घर को आपके माहौल, आपकी ज़िम्मेदारियों और आपके जो पालतू जानवर हैं और आपकी जो आदत हैं इससे भी मंसूब किया जाता है। तो ये ज़ुहल की रुजत आपके छठे घर में जो हुई है, तो ये घर बताता है कि आपकी ज़िंदगी में आपके जो मामलात हैं, खुराक, नींद, काम करने का अंदाज़, आपके जिस्म में तवानाई, देखभाल, इन तमाम बातों को पेश नज़र बड़ी अहमियत रखता है आपका छठा घर। ज़ुहल की रुजत इस दौरान आपको ज़हनी दबाव, जिस्मानी थकन का एहसास होगा, काम का बोझ ज़्यादा महसूस करेंगे, वक्त की तंजीम व तरतीब के हवाले से मसाइल आपको पैदा होंगे। आप लोगों ने कोशिश करनी है कि इन तमाम चीज़ों से आप बच जाएं। आपने अपने ज़हन को पुरसकून रखना है, काम ज़रूर करें लेकिन ख़ुद को थकाएं नहीं। सेहत के जो मामलात हैं उसमें आपको मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब वालों को ज़्यादा बड़ा मसला ये है कि आपको इन मसाइल की वजह से मामूल में दुश्वारी होगी, यानी मामूल के जो काम हैं वो करने में दुश्वारी होगी, क्योंकि हमल अकरब के लिए एक ब्लाइंड स्पॉट की हैसियत रखता है। इसके लिए यहाँ पैदा होने वाले मसाइल को समझना आप लोगों के लिए, अकरब वालों के लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा। इस घर में नेपच्यून भी रुज्जत का शिकार है और आपको एक नई रूटीन बनाने का मरहला दरपेश होगा, और ये समझना आप लोगों के लिए मुश्किल होगा कि ये काम कैसे किया जाए। तो इस मसले से निमटने के लिए आपको चाहिए कि नींद का जो वक्त है वो मुकर्रर करें, सेहत बख्श खाना खाएं, जिस्मानी वर्जिश को अपना मामूल बनाएं, अपने काम और आराम में बेहतर तवाज़ुन आप लोग पैदा करें। काम ज़रूर करें लेकिन बार बार आपको ये बताया जा रहा है कि आप अपनी सेहत का ख्याल रखें। तो आपने अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखना है, क्योंकि आपके ज़ायचे में आपकी सेहत जो है वो ख़राब होती हुई नज़र आ रही है। अपने आप को आपने वक्त देना है, अपनी सेहत का ख्याल रखना है, अपनी ग़िज़ा का ख्याल रखना है। वॉक ज़रूर करें और वर्जिश को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं और अपने काम पर तवज्जो दें। बिल्कुल करें काम, लेकिन अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें। इसके अलावा आप दूसरों की मदद ज़रूर करें, मगर अपनी हदूद में रहकर करें। आप लोगों को अपने लिए परेशानियां खड़ी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप दूसरों की मदद हद से ज़्यादा करते हैं तो वो आपके लिए फिर मसाइल पेश कर सकती हैं। बिल्कुल दूसरों की मदद करनी चाहिए। आप लोग इस चीज़ के लिए स्कॉर्पियंस जो हैं वो दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहते हैं, लेकिन आपने इस चीज़ से ग्रेज़ करना है, उतनी ही मदद दूसरों की करें जितनी किसी को ज़रूरत है। आप हद से ज़्यादा किसी का ख्याल रखेंगे, किसी की मदद करेंगे तो आपके ही गले में पड़ने वाली बात होगी। तो आगे चलकर जब ज़ुहल बुर्ज हो, तो यानी आपके पाँचवें घर में वापस आ जाएगा, तो आपके मामलात बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। जब ज़ुहल दोबारा से पाँचवें घर में मुंतकिल हो जाएगा तो आपके मामलात जो हैं वो फिर से बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। और ये 7 हफ्ते तक बुर्ज हमल एरीज़ में रहने वाला है ज़ुहल, और उसके बाद ये ट्रांजिट करके वापस आ जाएगा बुर्ज हूत में।
تو آپ لوگوں کے لیے یہ اچھا ٹائم پیریڈ ہے، اور یہ 28 نومبر 2025 کو یہ برج حوت میں واپس آ جائے گا، اور یہ ٹائم پیریڈ جو آپ لوگوں کا ہوگا یہ اچھا ہوگا۔ آپ لوگوں نے جو ابھی وقت آپ لوگوں کا چل رہا ہے زحل کے ٹرانزٹ کا، تو آپ نے بس اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا ہے۔ باقی آپ کے جو زندگی کے معاملات ہیں وہ بہتر رہیں گے، کاروباری لحاظ سے بھی بہتر ہے، آپ کے کریئر کے حوالے سے بھی بہتر ہے، رشتوں کے حوالے سے بھی بہتر ہے، ہر لحاظ سے بہتر ہے۔ آپ نے بس اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا ہے، اپنی صحت پر توجہ دینی ہے۔ آپ کے اس طرح ذائچے کے جو پہلی آتشی کارڈینل برج حمل کے 12ویں گھر میں جب آبی برجوں میں یہ گردش کرتا ہے تو اس کے اثرات تمام جو زوڈیک سائن ہیں ان کو دیکھنے پڑتے ہیں۔ تو اس وقت جو زحل ہے یہ اپنی ڈگری پر ہے، پیک پر ہے، تو آپ لوگوں کے لیے یہ ٹائم پیریڈ تھوڑا سا مشکل ہے، اور مشکلات اور سختیوں کے باوجود آپ اپنے اندر ایک خوشی بھی محسوس کریں گے، اور آپ کو بہت سے مواقع بھی میسر آئیں گے۔ عقرب والوں کو، اسکارپینس والوں کو یہ خوابوں کو حقیقت بنانے کا وقت ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ دھوکہ دہی، خوف، مایوسی، غیر حقیقت پسندی، اس طرح کے بھی امکانات جو زحل کی ریٹروگریشن ہوتی ہے اس کے موجود ہوتے ہیں۔ تو زحل کی جو ریٹروگریشن ہوتی ہے یہ سخت اور کٹھن ہوتی ہے، کیونکہ برج حمل کا تعلق انفرادیت سے ہوتا ہے، حوصلے اور عمل سے ہے۔ تو جب زحل نظم و ضبط، پابندی اور اس طرح کے معاملات کی نمائندگی کرتا ہے تو دو نہایت مختلف توانائیوں کا تصادم ہوتا ہے۔ تو زحل چاہتا ہے چیزیں ایک ترتیب سے ہوں، اور برج حمل میں فوری عمل، آزادی اور نئے منصوبوں کا آغاز چاہتا ہے۔ تو جب دو لوگوں کی سوچ ہی ایک دوسرے کے ساتھ نہیں ملتی تو کام بگڑ جاتے ہیں۔ اس طرح زحل برج حمل میں ٹرانزٹ ہوا ہے تو یہ دونوں کا جو نظریہ ہے یہ مختلف ہے، تو اس لیے اس کے جو اثرات ہیں یہ ملے جلے رہیں گے۔ آپ لوگوں کے تمام زوڈیک سائن کو یہ اثرات دیکھنے پڑیں گے، لیکن آپ لوگوں نے اسپیشلی اپنی صحت پر توجہ دینی ہے، کیونکہ آپ کا برج حمل جو ہے وہ عقرب والوں کا اسکارپینس کا چھٹا گھر بنتا ہے۔ تو چھٹا گھر آپ کی صحت سے منسوب کیا جاتا ہے، آپ وقت کے روزمرہ کے جو کام ہیں اس سے منسوب کیا جاتا ہے، آپ کی روٹین سے منسوب کیا جاتا ہے۔ تو زحل کی یہ رجت ایک ایسا وقت ہے جو آپ کو قدرت آئینے کے سامنے کھڑا کر دیتی ہے کہ آپ نے جو کام پچھلے دنوں میں خاص طور پر ان معاملات میں جو آپ کی ذمہ داریاں خاندان، کریئر سے متعلق ہوں گی، تو ان میں آپ نے کہاں غیر ذمہ داری برتی ہے، کہاں منصوبہ بندی میں سستی کی ہے، کہاں وقت ضائع کیا ہے، جس کی وجہ سے بھی آپ کے کام منصوبے میں ناکامی آئی ہے۔ تو یہ ریٹروگریشن مہینے کے لیے آپ کے لیے ایک سنہری موقع ہوتا ہے، ایسا وقت ہوتا ہے جس میں آپ رک کر سوچ سکتے ہیں، سانس لے سکتے ہیں، نظر ثانی کر سکتے ہیں۔ تو یہ اس طرح کے معاملات زحل کی ریٹروگریشن کے بدولت دیکھنے کو ملتے ہیں۔ زحل حکومت، ذمہ داری اور اتھارٹی کی بھی نمائندگی کرتا ہے۔ تو یہ جو وقت ہے، یہ جو ٹائم پیریڈ ہے یہ ریٹروگریشن کا، یہ گزر جائے گا اور دوبارہ سے یہ 5ویں گھر میں ریٹروگریٹ ہو کر آ جائے گا۔ اس کے بعد آپ لوگوں کے اسکارپینس برج عقرب والوں کے جو معاملات ہیں وہ پھر سے بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو یہ پریڈکشن تھی اسکارپینس کی سیٹرن زحل کے حوالے سے جو آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کی ہے۔ ایک دفعہ پھر آپ لوگوں کو ایڈوائز کرتی چلوں، آپ لوگوں نے اپنا صحت کا خاص خیال رکھنا ہے، بالکل کام کریں، کام پر توجہ دیں، اپنی ذمہ داریاں بخوبی نبھائیں، لیکن اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں، اپنی نیند کو پورا کریں، ورزش کو حصہ بنائیں، واک کو حصہ بنائیں، ایسی غذائیات کا استعمال کریں جو آپ کو توانائی فراہم کرے، آپ کو ذہنی سکون دے۔ تو یہ پریڈکشن تھی اسکارپینس برج عقرب والوں کی۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، تاکہ جو بھی ویڈیو اپلوڈ کروں وہ آسانی سے آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ لوگ اپنے بارے میں بہتر فیصلے کر سکیں۔ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں نمبر موجود ہے، جو لوگ اپنا ہینڈ ریڈنگ کروانا چاہتے ہیں، اپنا پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، آپ لوگ ہم سے کانٹیکٹ کر کے اپنا ذائچہ بنوا سکتے ہیں۔ یہ پیڈ سروس ہے۔
آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔